दोस्तों, आपने एक कहावत सुनी होगी कि विनाश काले विपरीत बुद्धि। ये कहावत आज की तारीख में हम मुसलमानों पे बहुत ज़्यादा चरितार्थ हो रहा है। वो कैसे? वो यूँ कि आप देखते हैं, आप खुद महसूस कर रहे होंगे, आप खुद पढ़े लिखे लोग हैं कि हमारी कौम बहुत सारे मसाइल से दो चार है। ये मसाइल कई तरह के हैं। एक जो हमारे धर्म से जुड़ा हुआ है, वो भी एक बहुत बड़ा मसला है कि रोज़ाना हमारे इस्लाम के ऊपर लोग गलत तरीके का कमेंट कर रहे हैं, गलत गलत सवाल खड़ा कर रहे हैं और जान के या अनजाने में इस्लाम के ख़िलाफ़, इस्लाम के अंतिम ईशदूत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। ये एक मसला हमारे लिए ख़ुद बहुत बड़ा है। प्लस हमारी जो सामाजिक संरचना है, उसमें आप देखेंगे कि गरीबी हमारा दामन नहीं छोड़ रही, अशिक्षा हमारी दामन नहीं छोड़ रही है। हमारे नौजवान मुस्तकिल हर वक्त आप देखेंगे देर रात तक भी चौक चौराहों पे बैठे हुए मोबाइल पे अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं। ड्रग्स के लत में अब गिरफ़्तार हो चुके हैं, ड्रग्स के गिरफ़्तार हो चुके हैं ये हमारे नौजवान, एक बड़ी तादाद। आप इसको महसूस कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि आपकी जानकारी में नहीं है कि और दूसरे तरह की बुराई प्लस को एजुकेशन कह लें या जो भी चीज़ टीवी और मीडिया के चलते जो बेहयाई आम हो रही है, इन बेहयाइयों का असर हमारी ज़ाती ज़िंदगी में हो रहा है। हमारे समाज में आप देख रहे हैं कि बच्चियां बग़ैर माँ बाप की आज्ञा के इधर से उधर शादियां कर रही हैं और ये सारे प्रॉब्लम्स हैं। इन प्रॉब्लम्स का हमको हल निकालना था, सोचना था सबसे पहले कि कैसे हम अशिक्षा को दूर करें, कैसे तालीम का लेवल अपना इम्प्रूव करें, ताकि अगर तालीम का लेवल इम्प्रूव कर जाएगा तो हमारी इकोनॉमिकल कंडीशन इम्प्रूव करेगी और इकोनॉमिकल कंडीशन जब इम्प्रूव करेगी तो हमारा मेंटल स्टेटस, हमारे सोचने समझने का अंदाज़ थोड़ा बदल जाएगा, हम कुछ सही रुख पे सोच पाएंगे। इस पे हम बात नहीं कर पा रहे हैं। हमारे नौजवान क्यों इधर से उधर डगमगा रहे हैं, भटक रहे हैं, इनको कैसे फिर हम मेन स्ट्रीम में ला सकें, सही रास्ते पे ला सकें, इस पे हम नहीं सोच पा रहे हैं। हमारी बच्चियों की कैसे तरबियत हो सके बेहतर तरीके से, इस पे हम नहीं सोच पा रहे हैं। हम सोच किस बात पे रहें? हमको सोचना ये चाहिए था कि हमारे नौजवान मस्जिद से दूर क्यों हैं, इस पे नहीं सोच पा रहे हैं। मस्जिद से कोई दूर है, बहुत परेशानी नहीं, लेकिन जैसे हम लोगों ने सुना कि जब डाउनफॉल हो रहा था रोम का, तो नीरो बंसी बजा रहा था और जो उस वक्त के ज्ञानी लोग थे वो इन मसलों में उलझे हुए थे कि ईसा अलैहिस्सलाम का मल मूत्र वो पवित्र है या नहीं पवित्र है ना, ये सारी चीज़ें, इस तरह के मसाइल में उलझे हुए थे। ठीक वैसे ही एग्जैक्टली वही सीन आज है सर। आज भी वही हम देख रहे हैं कि हमारे नौजवान किधर जा रहे हैं, किधर भटक रहे हैं। कितना बड़ा मसला है सर, कितना बड़ा मसला है। वो बात को नहीं समझ रहे हैं, अशिक्षा की वजह कर क्या प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स को नहीं समझ पा रहे हैं। हम उन प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं। और आप देखेंगे जो हमारा तथाकथित दीनदार तबका है वो किन में उलझा हुआ है कि ये नमाज कैसे पढ़ रहा है, नमाज में ये एक ज़्यादा आबादी है उनकी तरफ पढ़ रहा है, हम जैसे हैं वैसे पढ़ रहा है या किसी दूसरे अंदाज से पढ़ रहा है, इसकी सोच कुछ और तो नहीं हो रही है। यानी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जिस पे जन्नत और जहन्नम का फ़ैसला नहीं होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा ये कहा जा सकता है कि ये बेहतर है या ये बेहतर है, उसमें उलझे हुए हैं। उसके लिए मारपीट की नौबत करते हैं, उसमें मस्जिदों में बैठ के देर तक मीटिंग करते हैं, बोरोड प्लेयर लाते हैं लोग बाहर के लोगों को। वैसे लोग जो बेनमाजी नहीं है, साल 2 साल में कभी नमाज़ पढ़ने आते हो, वैसे लोगों की भीड़ जुटा के लोगों को, जो बच्चा कुछ अगर उनसे अलग कुछ करने की कोशिश कर रहा है उसको धमकाने और डराने की कोशिश करते हैं, देर रात तक समझाते हैं। ये नौबत हो गई है। कल तो ताज्जुब के एक बीमार बाप रात के 11 बजे अपने बच्चे को ढूंढते ढूंढते हुए रोड पे भटक रहा था कि बच्चा कहाँ है। पता चला कि उस बच्चे को एक तथाकथित दीनदार आदमी ये समझाने में लगा हुआ था कि तुम इस तरह से जो नमाज़ पढ़ते हो ये गलत है, तुमको नमाज ऐसे पढ़ना चाहिए। ये स्थिति हमारी है दोस्तों। हमको अभी भी गौर करना चाहिए कि हम क्या सही रुख पे जा रहे हैं। क्या आज जो उम्मत के सामने मसाइल हैं, चारों तरफ से हम पे हमले हो रहे हैं, ये हमले कैसे, हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारी बुनियाद हिला देने की कोशिश की जा रही है, हमारी तौहीद पे अटैक हो रहा है, हमारी मतलब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर असैसिनेशन किया जा रहा है। हम उसके लिए कोई तैयारी नहीं कर रहे हैं कि हम अपने कैसे नौजवानों को कुरान और सुन्नत से जोड़ें, कुरान की तालीम दें, सीरत पढ़ाएँ, ताकि वो सीरत पढ़ के प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जानें समझें।
تاکہ کوئی آدمی اگر اگیانتا میں سوال کرتا ہے کوئی سوال اسلام کے خلاف تو ہم ریشنل انداز میں اس کو جواب دے سکیں. ہم وہ صلاحیت تو پیدا نہیں کر رہے ہیں، ہم کو آتا ہے صرف ریاکشن میں کچھ کرنا. مثلا اگر سویڈن میں کسی نے قرآن جلا دیا تو ہم ریاکشن میں ہیں، غصے میں. بالکل ہونا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ہم کو جتنا زیادہ ہو اس کا احتجاج کرنا چاہیے ڈیموکریٹک انداز میں، ہے نا. ہم مخالفت کریں گے، لوگوں کو سمجھائیں گے. لیکن سر کبھی ہم نے خود غور کیا کہ ہم قرآن کے ساتھ کتنی دوستی نبھا رہے ہیں؟ کیا قرآن کے ساتھ ہم نے وفاداری کی ہے؟ یہ اللہ کا پیغام جس کو ہم کہتے ہیں، کلیم کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا پیغام ہے ساری انسانیت کے لیے، کیا اس پیغام کو ہم نے ایک بار بھی دیکھا؟ کیا ہم بخدا، میں آپ سے مخاطب ہوں سر، کیا تنہائی میں خود آپ اپنے اللہ کو گواہ مان کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اللہ یہ تیرا کتاب ہے اور تو نے بھیجا تھا، اس کو ایک دفعہ کم سے کم میں نے پورے ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھا اور اس کے ارتھ کو سمجھنے کی کوشش کی؟ میں سمجھتا ہوں بہت کم ہم میں سے لوگ ایسے ہوں گے جو یہ گواہی دے سکتے ہیں اور یہ پوری بولڈلی یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ہاں صاحب ہم نے قرآن کو اکثرشہ پہلے سورت سے لے کے سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک ترجمہ کے ساتھ ارتھ کے ساتھ ہم نے پڑھا ہے، کوشش کی ہے. میں قرآن کا ودیارتھی ہوں، طالب علم ہوں نہیں. ساری دنیا کا سارا کام کر رہے ہیں. رات 12-1 بجے تک بیٹھ کے ہم جو 2 GB ڈاٹا ہم کو فری میں ملتا ہے اس کو ختم کر لیتے ہیں اول جلول چیزوں میں، ہے نا. اپنی ساری صلاحیت کو برباد کر رہے ہیں، اپنی جوانی کو برباد کر رہے ہیں. لیکن جو پازیٹیو کام کرنا تھا ہم کو وہ پازیٹیو کام نہیں کر رہے ہیں. اور جو تتھا کتھت طور پہ ہمارے رہبر ہیں، وہ رہبر بھی اللہ ہی ان کا بھی انصاف کرے گا کہ وہ اپنا رول کتنا پلے کر پا رہے ہیں، اللہ کو معلوم ہے. اور اگر رول پلے کر پا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے سر کہ آپ رول پلے کر پا رہے ہیں، تو پھر دوسری چیز آپ کو اپنا آتم چنتن کرنا چاہیے کہ آپ کا موڈس آپرینڈائی صحیح ہے کہ نہیں. ورنہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آپ کام کریں اور رزلٹ نہیں ملے، ایسا نہیں ہوتا ہے. ہم ہر جگہ نوح علیہ السلام کا اگزامپل نہیں دے دیں گے کہ نوح علیہ السلام نے بھی 950 سال محنت کی اور ان کا بیٹا بات نہیں مانا. یہ ہر جگہ نہیں فٹ ہوگا. اللہ پاک کسی کی محنت کو رائیگاں نہیں کرتا، ہے نا. ہم اگر محنت کریں گے اور رخ صحیح ہوگا تو لوگ تیار ہوں گے. یہ نوجوان ہمارے پیاسے ہیں، ان کو صحیح رہنمائی کی ضرورت ہے. آئیے ہم سب یہ دृڑھ پرتیجنا کریں کہ ہم سب ملیں. اور یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم الجھے ہوئے ہیں نا کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، نہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے نکلیں. یہ فروعی چیزیں ہیں، ان کا فیصلہ بعد میں کر لیں گے. ابھی ہمارے ایگزسٹنس کا سوال ہے، پہلے اپنے ایگزسٹنس کو صحیح کریں کہ ہم سب مل بیٹھ کے قرآن و سنت سے مضبوطی سے اپنا رشتہ بنائیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور ساتھ ساتھ جو آج کی تعلیم ہے، فزکس، کیمسٹری، میتھمیٹکس، بایولوجی، اکانومکس، جرنلزم، ان سب چیزوں کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں، سیکھنے کی کوشش کریں. دنیا میں ترقی وہی کر سکتا ہے، دنیا میں سروائیو وہی کر سکتا ہے جو دنیا کے حساب سے اپنے آپ کو ڈھالے. جہاں ضرورت ہوگی ایک اچھے ڈاکٹرز کی، وہاں ڈاکٹرز کو ہی پوچھا جائے گا. جہاں انجینئرز کی ضرورت ہوگی انجینئرز کو پوچھا جائے گا، چاہے وہ انجینئر فاسق و فاجر ہی کیوں نہ ہو. کوئی بہت نیک اور صالح ہے لیکن اگر وہ اس کو ڈاکٹری نہیں آتی، انجینئرنگ نہیں آتی، تو اس فیلڈ میں اس کو نہیں پوچھا جائے گا. وہاں پہ پوچھ تو ہوگی اس سبجیکٹ کے اسپیشلسٹ کی. تو ہم سب کو اپنے چوائس کے حساب سے ہم کو طے کرنا ہوگا کہ میرا انکلینیشن کدھر ہے. جب انداز ہو جائے کہ میرا انکلینیشن کدھر ہے تو پھر اس سبجیکٹ کا ماہر بننا ہوگا، چاہے وہ سبجیکٹ سنسکرت ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ سبجیکٹ فارسی ہی کیوں نہ ہو. ہاں یہ دیکھنا ہوگا کہ ابھی دور کس چیز کا ہے. بلکہ میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، سروائیو دنیا میں وہی کرتا ہے جو آنے والے 10 سال، آنے والے 20 سال کو پڑھ لیتا ہے، دیکھ لیتا ہے کہ اگلا 10 سال کون سی ٹیکنالوجی کا آنے والا ہے. لیکن ہمارے لیے بہت افسوس کی بات ہے کہ دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کر رہی ہے، دنیا چیٹ GPT کی بات کر رہی ہے، اور ہم الجھے ہوئے ہیں بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. یہ بالکل ویسے ہی ہو جائے گا کہ وناش کالے وپریت بدھی. ہم سب توبہ کریں اور صحیح رخ پہ آئیں. ہم سب سے غلطی ہو سکتی ہے، ہم بیٹھیں تو صحیح، اپنے دلوں کو صاف کر لیں، اپنے دلوں میں جو میل ہے ایک دوسرے کے لیے اس کو دور کر لیں. اس کے بعد بیٹھیں ایک دوسرے کے ساتھ اور مشورہ کریں کہ اپنی قوم کو اگر آگے لے جانا ہے تو کیسے لے جایا جائے. یہ قوم، اب اس قوم کے پاس ایک ہی چیز، ایک ہی سادھن رہ گیا ہے، وہ ہے قلم اور کاپی اور کتاب. اسی کے سہارے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. آئیے ہم سب مل کے قلم اور کتاب کو تھام لیں. قلم اور کتاب کے سہارے سے ہم اپنے علم کو زیادہ سے زیادہ بہتر کرنے کی کوشش کریں، گیان کی جیوتی کو جلاتے رہیں. انشاءاللہ خود ہمارا فائدہ ہوگا. اور جب ہم اس راستے پہ چلیں گے تو یقین جان لیجئے جو دنیا آج ہم کو اور آپ کو دتکار رہی ہے، یہی دنیا ہماری قدر کرے گی، سلام کرے گی اور ہمارا انتظار کرے گی. جزاک اللہ. السلام علیکم.